العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين درود پاک صلی اللہ علیہ محمد و آلہ و صحابہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد و آلہ و صحابہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد و آلہ و صحابہ وسلم درود علم نشر شریف و بسم اللہ شریف پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم علم نشر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنعمت عليك ووفقنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا أردت فانسب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي سورة اخلاص یہ کل شریف ہمیں بسم اللہ شریف پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کر سورۃ فاتحہ شریف میں بسم اللہ شریف پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم محمد کلمہ طیب حق پاک نے خود فرمایا اے پر
نور میاں اینو پڑھیا آمین سرور میاں اینو ہر دم پڑھنا ضرور میاں پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ يا منزل البركات
يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا إيمان الخائفين يا إيمان الخائفين يا إيمان الخائفين يا إيمان الخائفين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا ذليل المتحيرين يا ذليل المتحيرين يا ذليل المتحيرين يا ذليل المتحيرين يا غياث المستغيثين ناقصنا يا غياث المستغيثين ناقصنا يا غياث المستغيثين ناقصنا يا غياث المستغيثين ناقصنا يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وقالوا يتقون لكشمند آدم نقش برابند نقش چناب بند کے گویند نقش بند یا الہی خیر کر خیر الورا کے واسطے اور پیارے یار پارے مصطفیٰ کے واسطے شاہ سلمہ پارسا اور خواجہ قاسم باصفا جبرِ صادق رائی سے اصفیاء کے واسطے بایزید و بربزید ابو حسن شیخ بزرگ بو علی فاطم دی مرد خدا کے واسطے یوسف و حمدان عبدالخالق اہلِ گجدماں ریوہ گڑھ کے خواجہ عارف پرتیا کے واسطے
خواجہ محمود فغنی اور علی راہ میں بنی حضرت بابا سما سے مقتدا کے واسطے سید میر قلان اور صدر بزم نقش بند شباب و دن سراپا اتقا کے واسطے خاج کانو اتارو یا پوو بیت اللہ گنی زاہد و دربش محمد اولیاء کے واسطے خاج انکمگی و حضرت باقی باللہ مرد حق احمد سرحد و جدد با خدا کے واسطے خاج معصوم ابل قاسم محمد نقش بند شاز و بیرو خاج اشرف عطکیا کے واسطے شاہ جمال اللہ و شاہی صاحب محمد با وفا خواجہ فیض اللہ غلامی مجتبیٰ کے واسطے خواجہ نور محمد اور فقیر مصطفیٰ حافظ عبد الکریم و خوش عطا کے واسطے قبلہ عالم جناب خواجہ نواب الدین جان سارے حالی دین خدا کے واسطے صورت و سیرت میں یکتا خواجہ عبد الخیر ماں دین دنیا میں ہمارے رہنما کے واسطے پر عطا نور بصیرت اس جماں کے واسطے واقف اسرار ہو عبداللہ جان کے واسطے خلیفہ مرجع سکن کے خادم در رسول خواجہ عبد الرشید عارف پیشوا با رسول جن کے صدقے میں ملی راہ حقیقت کی ہمیں کر کرم ان پر مزید شاہد و سرا کے واسطے صاحب زادہ طاہر رشید دین حق پھیلاتے رہے قیامت ذکر کی محفل سجاتے رہے ان کے صدقے سے ہو آج دو جہاں میں سرخرو برقرار سب کی رہے دنیا و دین آبرو یا الہی سب دعائیں لطف سے مقبول ہوں جب چلے دنیا سے تیری یاد میں مشغول ہوں یہ وسیلے ہیں میرے تیرا کرم لا تقنا تو وقت آخر قلب سے نکلے صدا یہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ
Isn't that?
باذن الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Huh?
جو مل رہا
Amen.